आज प्रोग्राम में बात करेंगे उस कहानी की जिसे मंजर आम पर आए एक हफ्ता गुजर गया, लेकिन पैनामा पेपर्स आज भी दुनिया भर में मौजूद बहस बने रहे। इस्लामाबाद में पार्लियामेंट के मुश्तरका इजलास में जहां एक तरफ आज भी पैनामा पेपर्स के बारे में पीपल्स पार्टी के एतजाज अहसन ने बड़ी सख्त तकरीर की, दूसरी तरफ हुकूमत ने बगैर किसी रुकावट के पाकिस्तान इंटरनेशनल एयरलाइंस को पब्लिक लिमिटेड कंपनी में तब्दील करने का बिल पास करवा लिया। पार्लियामेंट के बाहर की बात करें तो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज की जानिब से वजीर आजम और उनके खानदान का दिफा करने निकले वजीर दाखिला चौधरी निसार अली खान कहते हैं कि कौमी असेंबली में एतजाज अहसन की तकरीर का जवाब देना चाहते थे, मगर वजीर आजम ने हाथ पकड़कर रोक लिया। साथ ही ये भी कहना था कि पैनामा पेपर्स के मामले पर अगर अपोजिशन जमातें अपनी कंफ्यूजन दूर करें तो इस मसले को मंतकी अंजाम तक पहुंच जाएंगे। और आखिर में कुछ बात करेंगे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की, जिनकी सियासत में पैनामा पेपर्स ने एक नई जान तो डाल दी, मगर पार्टी के अंदरूनी हालात अब भी ठीक नजर नहीं आते। तहरीक इंसाफ के सीनियर लीडर शाह महमूद कुरैशी ने कल पार्टी कारकुनों से खिताब करते हुए कहा कि पार्टी के कुछ लोगों से टिकट मांगने से पहले वो सियासत छोड़ देंगे। आज जवाब में जहांगीर तरीन का कहना था कि वो अब इंटर पार्टी इलेक्शंस में कोई किरदार अदा नहीं करेंगे। बोल बोल पाकिस्तान में खुशामदीद, मैं हूं गुलीन सेठी। मैं नुसरत जावेद। 0512606027 और 28 ये हमारे नंबर हैं, डिस्प्ले भी हो रहे हैं। आपसे सिर्फ एक दरख्वास्त है कि जैसे ही आपका फ़ोन डायरेक्ट हो अपनी बात कहिए और प्लीज़ उसी मौजू पर अपनी बात कीजिए जो ज़ेर बहस हो। बिल्कुल, और आप फेसबुक और ट्विटर दोनों पे हमसे रब्ता कर सकते हैं। हमारा फेसबुक एड्रेस है www.facebook.com/बोल-बोल-पाकिस्तान1। ट्विटर पे हमसे बात करने के लिए हमारा ट्विटर आईडी है बोल-बोल-पाकिस्तान__। लगाना ना भूलिएगा वरना आप हमारे आईडी तक नहीं पहुंच पाएंगे। और आप हमसे बोल-बोल-पाकिस्तान@dawnnews.tv पर भी ईमेल कर सकते हैं। अच्छा बीबी, गुजारिश ये है कि आप सिर्फ मेरे साथ कोई एंकर ही नहीं है, माशाल्लाह सीनियर प्रोड्यूसर भी हैं, कंटेंट भी आप तय करती हैं। आपने जो हेडलाइंस दी मुझे उसके बारे में कोई एतराज़ नहीं है, लेकिन मेरी ख्वाहिश थी कि दो खबरें हैं छोटी, लेकिन अगर आप उन पे गौर करें तो वो बड़ी ही क्लैरिटी के साथ, जैसे देख का एक दाना कहते हैं पंजाबी मुहावरे वाला, ये बताते हैं कि आपके रियासती इदारे कितने मफलूज हो चुके हैं। अच्छा, ठीक है। अदालत हो रही है, उसमें दस्ती बम आता है जो बरामद हुआ है कराची में, आज पुलिस वाला कहता है यूं चलता है और वो फिर फट गया। मतलब हाइट है एक मसला कि अनबिलीवेबल है। हाँ, नहीं ऐसे लगता है कोई कहानी, फिल्मी ड्रामा या कुछ। इस्लामाबाद में हॉस्पिटल मरकज पिम्स, वहां पे आईसीयू में एक बच्ची, उसके साथ ज्यादती, आईसीयू। हाँ जी। आप ये देखें कि कराची से इस्लामाबाद तक आपके रियासती इदारों के हवाले से आपको क्या पैगाम जाता है? नहीं, ठीक कह रहे हैं नुसरत साहब, ये बहुत खौफनाक और वैसे अगर आप मज़ीद डिटेल ना हो तो फिर बात है वुमेन एम्पावरमेंट के हवाले से आप बहुत ज्यादा वो होती हैं, तो आपको ये भी तस्करा करना चाहिए था। पूरी दुनिया में धूम है कि पंजाब में 4 मुबैना तौर पर मुमकिन दहशतगर्द खवातीन गिरफ्तार हुई। तो एम्पावरमेंट हो गई क्या, मतलब उनकी अब क्या करें उसके साथ? मसला ये है कि जब इस तरह की खबरें आती हैं तो सच्ची बात है, और वैसे पानामा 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 उस पे जो है वो सीना को भी अलग से हो रही है। कंसीडर्ड नुसरत साहब, ऐसी सूरत हाल में मेरे जैसा बंदा बिल्कुल बौखला जाता है और वो देखता है इधर उधर के यार रिलीफ का, कुछ सुकून का, कोई तसल्ली का कोई मौका हो। और हमारे ऊपर इतनी मेहरबानी, इतनी शफकत, इतनी इनायत एक इंतहाई क्रिएटिव बंदे ने की और आपने उसका भी जिक्र नहीं किया। नुसरत साहब, ये ताहिर शाह उनका नाम है। जब आपने क्रिएटिव कहा तो समझ आ गई मुझे, एक ही क्रिएटिव शख्स है हमारे मुल्क में आजकल। तो एक सेकंड, अभी आप मुझे कह रहे थे कराची में स्टेट फेलियर, धमाका हो गया कोर्ट रूम में, बच्ची के साथ ज्यादती हो गई पिम्स में। एक तरफ आपने कहा ये मतलब बहुत, प्लीज वो गाने का भाई ओपनिंग ही देखो। क्यों देखें? अच्छा ये देख, एक ड्रामेटिक, ये नुसरत साहब, यस बहुत ड्रामेटिक है। अब इसके बारे में मैं क्या बात करती? मैं क्या हेडलाइन आप चाह रहे थे मैं इसकी हेडलाइन बनाती कि ताहिर शाह ने गाना बनाया? इसकी जो पजीराई हुई है इसमें कोई शक नहीं है, मगर मैं क्या आप ट्विटर पे नंबर 1
पाकिस्तान में ट्विटर पे नंबर 1, जी जी जी। दुनिया भर मुझे में। यकीन है कि आप चाहते हैं कि जो नौजवान लोग हैं वो कहें कि गुलमीने कोई बहुत ही कोई सड़ियल सी एक इंसान है जो कभी कोई मज़ाहिया बात नहीं करनी चाहती। और नुसरत साहब जो है, आप हमेशा ऐसा कोई मौजूद उठा लेते हैं। बिल्कुल मज़ाहिया बात नहीं, मतलब इसमें मैं, अच्छा आपसे क्या इस पे मैं तज्जिया लूं? मुझे मैं आप ये कह तज्जिया रहा हूँ करते कि हैं नुसरत ये साहब बैठ बंदे के। की इसकी ऑडेसिटी, जिसको आप लोग पंजाबी में नहीं, या उर्दू में ऑडेसिटी, कहोगे मैं ढीठपन। ताहिर शाह साहब यार को वो मेरी जैसा तरफ से है, सलाम। जिस मेरी नौइयत का है, बिल्कुल। उसने कहा कि ये हूँ मैं और जी जी, मेरे पास उसने एक अपने पैगाम है। इजहार, अपने ख्यालात का इजहार किया, अपने आप को एक्सप्रेस किया, लेकिन मैं इससे आपसे क्या पूछूं इसके बारे में, या क्या बात करेंगे बॉस इसके बारे में, हम क्या बात करें? भाई टेलीविजन इज ऑल अबाउट आई बॉल्स। तो ताहिर शाह का हमें गाना- जानना चाहिए कि क्यों नहीं इस तो क्या शख्स 35 ने, मिनट में हम जिसका 5 आप 7 मजाक दफा उड़ा गाना रही हैं, चला रहे जिसको हैं। आप मैं हरगिज मजाक नहीं उड़ा रही, एक तो प्लीज आप गलत बात then कर why रहे हैं। not साहब, to discuss it? क्या डिस्कस करूं? उसने गाना बना अपना, he was expressing himself, उसकी ये क्यों हुआ? क्योंकि अजीब था और अनयूजुअल था। चलिए अजीब भी नहीं कहूंगी, गलत लफ्ज़ है, अनयूजुअल था, पिक्यूलियर था, एक ऐसी चीज थी जो हट के थी, तो लोगों को नहीं। तो इस पे क्या करें आप? मुझे पता है इसके जो लिरिक्स हैं गाने के, इसके ऊपर तज्जिया करें बैठ के कि अच्छा आपको पता है इसने वेबसाइट पे बहुत, मैंने देखी इसकी हर चीज़ देखी, इसने एक आइडियोलॉजी दी, इसमें सीधी सी उसने बात लिखी। वो कहता है सब, वो चाहता है कि सब लोग जो है एक दूसरे से मोहब्बत करें और अच्छी बात है। इसमें तज्जिया करने वाली क्या बात है, ये बताएं ना। हालांकि Very जब good, ये ताहिर बिल्कुल शाह। ये हिट हुआ ना, तो उस वक्त क्योंकि मेरा जहन जो है वो सियासी बदकिस्मती में इसमें रही। क्या तज्जिया मेरे लिए करें? इसलिए रिलीफ होती है, नुसरत मुझे साहब, ख्याल आया यार ये जो पीएमएल अब इसको वैसे अब बंद कर सकते हैं या ये अभी सारे प्रोग्राम में चलता रहेगा? मुझे बताएं अब। नहीं, भाई बंद कर दो, बंद कर दो। मतलब सारे प्रोग्राम अब चलाना चाहते हैं। मुझे पहले ये ख्याल आया कि ये जो एकदम से इसने सोशल मीडिया पे इस गाने ने जो धूम मचाई ना, सबसे पहले मेरे जहन में आया, मैंने कहा ये काम दिखा दिया पीएमएलएन, सोशल मीडिया टीम। वो उसका बड़ा तस्करा है ना, तो मैंने कहा यार वहाँ पे भी बड़े बड़े उन्होंने कहा होगा ताहिर शाह को मुकमुका यार काट गाना पे ला। 12-18 घंटे तो बात उनकी टली ना इधर उधर हुई, ये तो है। पूरा लेकिन सैटरडे बाद संडे में कुछ मुझे और। एहसास हुआ है अभी थोड़ी ही देर पहले उनका ब्लॉग पढ़ते, आपको अच्छे लगे? तो अपनी आइडियोलॉजी है, उनकी अपनी सोच है, नून लीग से नहीं मिलती हरगिज। जो बज़ाहिर तो नहीं। और दूसरा ये कि मैंने सुना है कि वो खुद भी काफी यानी कि एफ्लुएंट किस्म के बंदे हैं। तो मेरे ख्याल में उनकी वीडियो देख के लगता है आप देखें, वो इतने वेल ड्रेस्ड, उन्होंने नीचे ब्रांडेड जूता और इतने वो मतलब नग शग लगे ब्रांडेड है, वो जो चौखस है उसके साथ मैचिंग जूते उनके जरूर ब्रांडेड है, ये मैंने देखे। आपने नहीं नोटिस किया होगा आईडेड के नीचे जो उन्होंने जिस रंग का आउटफिट है उसी रंग का मैचिंग ब्रांड, शायद मैं ना कह सकूं, शायद मुझसे। अब आप देखो ना कितने इंटरेस्ट से बात। अरे मैंने देखा, ऐसी बात नहीं है नुसरत साहब, मैं तो सिर्फ ये कह रही हूँ, इससे मैं आपसे क्या एनालिसिस लूं, इसको आप एनालाइज करना चाहेंगे बैठ के क्रिटिकली इनके लिरिक्स को, या मतलब ये क्या कह रहे हैं? तो then why you were outrightly rejecting it? बिकॉज आपने दूसरी तरफ ठीक शर्मिंदा किया मुझे कि ये दो चीजें मिस हो गई तुमसे, दूसरी तरफ कह रहे कि अब आप ये बात करो, तो मैं मैच नहीं बनता ना दोनों चीजों का आपस में, कि एक तरफ मतलब एक कोर्ट में दस्ती बम में से पेन निकला, ये हुआ, सब कुछ हुआ। हो रहा है ना मेरे साथ ये हो रहा है कि पनामा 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 पनामा। नहीं, वो 5वां हमारा प्रोग्राम है और 5वां प्रोग्राम है जिस दिन से हम ऑन एयर गए हैं, पनामा पनामा पनामा। तो इफ नॉट पनामा, अब ये कि इस शोर गोगा को कहां लेकर जाना है, इसके बारे में मुझे कोई भी शख्स गाइड करने को तैयार नहीं है। किसी को पता ही नहीं। जुमे के दिन मैं बाकायदा कौमी असेंबली के इजलास में गया, ठीक, आज भी सुबह उठते ही मैं ज्वाइंट सेशन में गया, वहां पर चौधरी एतजाज एहसन साहब ने लंबी चौड़ी एक तकरीर फरमाई, बिल्कुल एक पोस्टमार्टम हुआ। अब इतने जय्यद सियासतदान मेरे दोस्त हैं, मेरे भाई हैं, लेकिन व्हाट नेक्स्ट? ब्रेक के बाद जब वापस आएंगे तो इस पनामा पेपर्स के ऊपर अब मजीद कुछ अगर बचा है तो नुसरत साहब से पूछते हैं क्या बचा है और मतलब उस पर क्या बात कर सकते हैं। हमारे साथ रहिएगा। हमारा ट्विटर आईडी है बोल बोल पाकिस्तान _ गुलमीन बीबी, मेरे लिए एक सहाफी के तौर पर बहुत बड़ा जो क्राइसिस है, बहरान है बखुदा, खास तौर पर उस सूरत में जबकि मैं सुर्खी पाउडर लगाकर इस वक्त ऑन एयर भी जाता हूं, कि हम मुस्तकिल बुनियादों पर एक चीज को पकड़ के उसका हाइप बनाते हैं, लेकिन अब वो हमें लेकर कहां जा रहा है। और होता यह है कि ले जाने का रास्ता जो है वो मैंने नहीं बताना, एंकर ने नहीं बताना, वो मेरे पॉलिटिशियन ने मुझे बताना है। ठीक, और पॉलिटिशियन क्या कर रहा है,
اب آپ کو یاد ہوگا اس دن عمران بھائی کی تقریر تھی، وہ انہوں نے ٹی وی پہ نہیں دکھائی. سب سے زیادہ ہم نے اس پروگرام میں کہا کہ یار ایک ایشو چل رہا ہے، وائی ناٹ آن پی ٹی وی، اور خاص طور پر ہاؤ اسٹوپڈ یو آر کہ تمہیں یہ پتہ نہیں ہے کہ پریس لاؤنج ہے اور وہاں پہ بس میں نے وہ اس کے سامنے رکھنا ہے ٹی وی پہ سب اور اسکائپ کر کے آ جائے. تو یار واٹ آر یو ڈوئنگ؟ اب ہونا یہ چاہیے تھا کہ اس کے بعد عمران خان صاحب جو ہیں وہ مستقل اپوزیشن کے لوگوں سے مل رہے ہوتے، سول سوسائٹی کے لوگوں سے مل رہے ہوتے. انہوں نے کہا کہ نہیں جی اب تو میں قوم سے خطاب کروں گا. ایک ٹریویل مطلب فضول ایک بات نان ایشو تھا نا، مطلب وہی اس کے مقابلے میں آپ وہ پوری اپنی انرجی، اپنی توانائی اس پہ لگا دیتے کہ پارلیمنٹ میں اسٹریٹجی کیا ہوگی جوائنٹ اپوزیشن سے کسی قسم کی. اچھا جی آپ نے نہیں کیا، فائن. اب نواز شریف صاحب، میں آپ کو اس دن بھی کہہ رہا تھا کہ زیادہ مشاورت نہیں ہوئی، اب میں آپ کو پوری ذمہ داری سے کہہ رہا ہوں کہ ان کے وزراء میں 90% جو ہیں وہ ان کی تقریر کا فیصلے کا سن کر حیران ہو گئے تھے. اچھا انہیں معلوم ہی نہیں تھا؟ یس، اچھا 90% میں کہہ رہا ہوں. ان ہاؤس بس ڈسکشن ہوئی، اب انہوں نے وہ تقریر کی اور تقریر میں تمہیں کہا بہت غصے میں. ان کا یہ خیال تھا غالباً کہ جی نپ دا بٹ کہ یہ آئے ہیں، میں نے یہ کیا. بالکل نپ نہیں ہوئی. اچھا وہ نہیں ہوا تو اس پہ وہ ناراض ہو گئے. دوسرے دن اپنی تقریر کے انہوں نے یہ کیا، انہوں نے ایک دم سے قومی سلامتی کونسل کا اجلاس بلایا اور انہوں نے ایکٹ کرنے کی کوشش کی بزنس ایز یوزول. وہ بھی نہیں ہوا، بات نہیں ہوئی. جب تو وہ ناراض ہو گئے اور وہ باقاعدہ اس وقت انہوں نے اپنے آپ کو انکمیونیکاڈو کیا ہوا ہے. آج مثلا ان کی بڑی اہم 2 انگیجمنٹس تھیں، انہیں کراچی جانا تھا پاکستان کے وزیر اعظم کو، وہ نہیں گئے ہیں. کیا اس وجہ سے ارے بی بی وہ یہ کہ جیسے ہوتا ہے نا not being understood type, not being appreciated, not again، وہ والا ایک مسئلہ. بھائی آپ جب سیاست میں آتے ہیں تو یہ ہوتا ہے، مطلب اپنی بہت تھک سکن یہاں پگڑی اچھلتی ہے، اسے میں خانہ کہتے ہیں. آپ نے آپ کو مطلب میں یہاں پہ کہتا رہا کہ چلیں جی آپ نے تقریر کر دی. ایک تو بہتر یہی ہوتا کہ آپ یہی تقریر جو ہے بجائے پی ٹی وی پہ کرنے کے آپ قومی اسمبلی میں بیٹھتے. ہاں وہ کیا بات ہوتی ہے کہ چلیں آپ نے یہ تقریر کر لی تھی، اس کے باوجود آپ جب تحریک التوا پہ شور مچ کے اپوزیشن نے جتنی تقاریر کی آپ وہاں بیٹھتے. اس کے بعد آپ کھڑے ہو کر دوبارہ ایک بھی کہتے آخر برطانیہ کے وزیر اعظم نے پارلیمان میں تقریر کی ہے، وہ سوال لیتے ہیں، چلیں اس کے بعد یہ ہے، یہ ان کا کنڈکٹ ہے. دوسری طرف اب بات یہ ہے کہ ایک بات تو طے ہے جو میں آپ کو پہلے دن سے کہہ رہا ہوں کہ ریٹائرڈ جج پر مشتمل کمیشن کسی نے نہیں ماننا. تو نصرت صاحب لیکن سپریم کورٹ کے چیف جسٹس بھی اگر بیٹھ جائیں تو وہ کیا فورنزک آڈٹ کر لیں گے؟ میاں صاحب کیوں نہیں مان جاتے پرائم منسٹر صاحب؟ نہ کہ میری تو یہ خواہش تھی کہ سپریم کورٹ کا بھی بیٹھ جائے تو لوگ کہتے ہیں جی بہت کمیشنز بنے، سپریم کورٹ کے ججز کے ہی بنے، تو نکلا تو کچھ نہیں. یہ ایک موقع تھا کہ یہ سیاستدان ایک دوسرے پہ گند اچھالنے کے، آپ یعنی کہ کیا کر رہے ہو کہ تم بھی چور ہو میں بھی چور ہوں. جب آپ میوچل مڈ سلنگنگ کرتے ہیں تو یہ جو خلق خدا میری بیٹھی ہوئی ہے، جب ان کو لوگ کہتے ہیں کہ جی یہ سب یہ تو دھندا سارے کا سارا گندا ہے، یہ جو جمہوریت آپ لگے رہتے ہیں وغیرہ وغیرہ. میں کیا کہہ سکتا ہوں نا، میں ان کے ذہن کے بارے میں تو نہیں کہہ سکتا، میں تو جو ان کا ایکشن ہے اس کے بارے میں تبصرہ آرائی کر سکتا ہوں نا. اب میری تو یہ ذاتی خواہش تھی کہ تاریخ میں پہلی مرتبہ یہ ہوتا. دیکھیں اگر کلنٹن پر الزامات لگے تھے مونا لیونسکی والے، امپیچمنٹ کہاں ہوتی ہے، کہاں اس نے اپنا ڈیفنس کیا؟ اس نے پارلیمنٹ میں. اچھا آپ ایک پارلیمان کی خصوصی کمیٹی بنائیں، اس کے لیے آپ لیجسلیٹ کریں، قانون بنائیں کہ جی یہ قوانین کے تحت ہم اس کمیٹی کو فلی امپاور کرتے ہیں کہ وہ جس کو چاہے طلب کرے اگر فورینزک یہ وہ فلان نماک کرنا ہے. دوسری بات جو سب سے امپورٹنٹ بات ہے کہ آپ یہ سپریم کورٹ بھی اگر نوٹس لے تو کیا وہ صرف شریف خاندان کو مجرم ٹھہرانے کے لیے، ملزم ٹھہرانے کے لیے، یا انہیں کلیئر کرنے کے لیے؟ then they have to take everybody. ٹھیک ہے، fair enough. اور یہ نہ ہو کہ ہاتھی کے پاؤں میں سب کا پاؤں کہ شریف خاندان تو کلیئر ہو جائے اور پھر جی اس کی بس راول پنڈی سے پہلے کال لے لیں. السلام علیکم جی. السلام علیکم جی. جی وعلیکم السلام جی. نصرت جوید صاحب، میں محمود بول رہا ہوں راول پنڈی سے. جی بھیا.
سر میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں کہ آپ اپنے تجربے سے ہمیں بتائیں کہ عمران خان صاحب ابھی پاناما کے اوپر عوام کو بیوقوف بنانے کی کوشش کر رہے ہیں یا اس میں کوئی حقیقت بھی ہے؟ کیونکہ نہیں بھائی، عمران خان ارے بھائی عمران خان کہاں بیوقوف بنا رہے ہیں؟ پاناما جو ہے یہ دستاویزات میرے پیارے بھائی ایک انٹرنیشنل ادارہ ہے جس میں دنیا بھر کے بہت سارے جرنلسٹوں نے مل کر ان کے ہاتھ کچھ دستاویزات آئی ہیں، ان کو انہوں نے لیک کیا ہے، وہ ان لیکس کو اٹھا کے اس پہ شور مچا رہے ہیں، اس پہ عمران خان کا یہ حق ہے۔ فور گاڈ سیک، اپوزیشن اسی لیے ہوتی ہے۔ میں بھی یہ اس معاملے میں کہہ رہا ہوں کہ ہاں دودھ کا دودھ پانی کا پانی ہونا چاہیے۔ نوسر صاحب اپوزیشن کو بھی کوئی نہیں پتا نا، اپوزیشن ایک دفعہ کہتی ہے کیوں نہیں؟ مثلا آج جیسے چودھری نثار علی خان صاحب نے بیسیکلی جو صبح اعتزاز تقریر کر رہے تھے تو جواب میں غزل کہی، لیکن بہت کیجولی باتوں میں کہا کہ جی قومی اسمبلی میں یا پارلیمان کی ایک ایتھکس کمیٹی ہونی چاہیے، اخلاق کی۔ بھئی بنائیں، آپ ایک کانکریٹ پرپوزل لے کر اگر پرائم منسٹر کھڑے ہو کے کہیں گے کہ آؤ بھائیو بجائے ایک دوسرے پر گند اچھالنے کے آؤ، ظاہر ہے کہ ایک کمیٹی جو بنے گی اس میں جتنی جماعتیں ہیں ان کی نمائندگی ہوگی اور جتنی نمائندگی انہیں الیکشنز میں ملی اسی تناسب سے ہوگی۔ ٹھیک ہے، that would be fair، یہ مسلم لیگ کے لوگ یقیناً اکثریت میں ہوں گے۔ نثار صاحب to be fair to him انہوں نے یہ بھی تو کہا کہ عمران خان صاحب اگر ایف آئی اے کہتے کہ تحقیقات کرے تو وہ افسر کا نام دے، میں اسی افسر کو لگاؤں گا، تو خان صاحب مان جائیں۔ بھائی میرے وہ انہوں نے پھر کیجولی پہلے شعیب سڈل کو کیا مینشن، اس پہ ان کے اپنے اتحادی واحد جماعتی وہ شیخ رشید بلبلا اٹھے کہ مجھے 7 سال کی سزا ہوئی تھی، جو میں اکثر یاد دلاتا رہتا ہوں۔ اچھا شعیب سڈل صاحب کو ایک ارسلان افتخار بھی ملے تھے، وہاں گزارا نہ ہوا۔ یہی تو رونا ہے کہ ریٹائرڈ جج کوئی بھی اور کوئی ریٹائرڈ آفیسر دے آر ناٹ وننگ، وہ یہ کہتے ہیں کہ جی ہم کچھ بھی کر لیں اور ہمیں نہ ایک نمبر 1 کسی نے تسلیم نہیں کرنا، اور پھر کہیں گے جی ایک کال ہے۔ السلام علیکم جی۔ جی السلام علیکم جی، کون صاحب اور کہاں سے فرما رہے ہیں بھائی؟ ڈاکٹر زبیر قادر بات کر رہا ہوں جی، علی پور مظفر گڑھ سے، امیر جماعت اسلامی علی پور۔ جی امیر جماعت اسلامی صاحب، حکم جی۔ سر پاناما لیک سے تھوڑا سا ہٹ کے بات کروں گا کہ اگر شریفوں کو اور زرداریوں کو پاکستان میں اتنے ہی تھریٹس ہیں تو یہ ملک سے باہر کیوں نہیں چلے جاتے؟ جی آپ صحیح فرما رہے ہیں، جی آپ بالکل صحیح فرما رہے ہیں۔ یہ مشورہ جو ہے آپ کی باقاعدہ نمائندگی ہے جماعت اسلامی کی، آپ ضرور انہیں دیجئے گا، اور میرا نہیں خیال کہ آپ کو یہ ٹیلی فون کے ذریعے مشورے کی ضرورت ہے۔ سراج الحق صاحب کو کہیں دھرنے دیں، انہیں کہیں کہ بس اب باہر بھی دو، جب بھی ملک میں آؤ گے۔ سراج الحق صاحب نے انہوں نے یہ کہا ہے کہ جو سیکولر اور لبرل لوگ ہیں ان کے نام آئے ہیں پیناما لیکس میں، ریلیجس لوگوں کا کسی کا نام نہیں آیا پیناما لیکس میں۔ ریلیجس لوگوں نے بھائی انہوں نے کون سے، انہوں نے نہ اکاؤنٹس کھولنے ہوتے ہیں، انہوں نے کیا میٹرز کے نیچے رکھنے ہوتے ہیں اپنے کو؟ اللہ کا کرم کے بہت سارے طریقے ہوتے ہیں، دیکھو وہ تو رب کریم کیا جب وہ مانگتے ہیں بس آ جاتے ہیں۔ او بھائی بس اس بحث میں مجھے نہ الجھاؤ، میں اب جب خود تم رہنا چاہتی ہو فوکسڈ آن دا بال، اچھا فوکس چلے، تو میرا یہ ہے کہ آپ کو کیسے مجھے اپوزیشن بتائے، مجھے حکومت بتائے، مجھے عمران خان صاحب بتائیں کہ وہ کیا طریقہ ہوگا۔ بریک کا ساتھ کے بعد نصرت صاحب اس بات پہ پھر نصرت صاحب سے پوچھتے ہیں کہ کیا طریقہ ہوگا۔ طریقہ ویسے کیا ہونا چاہیے، کیا کرنا چاہیے، سارے لوگ تو بتا رہے ہیں، لیکن خیر اس پہ بریک کے بعد بات کریں گے، ہمارے ساتھ رہیے گا۔ فیس بک اور ٹویٹر پہ ہم سے رابطہ کرنے کے لیے ہمارا فیس بک آئی ڈی ہے www.facebook.com/بول-بول-پاکستان 1۔ ٹویٹر پہ بات کرنے کے لیے ہم سے آپ ٹویٹ کریں @بول-بول-پاکستان_۔ اب بات یہ ہے کہ میرا خیال ہے کہ کالر لائن پر ہیں، اگر وہ ہیں تو انہیں فوراً دے دیجئے تاکہ میں آگے بڑھ سکوں۔ السلام علیکم جی۔ جی وعلیکم السلام، میں بشرا بول رہی ہوں کراچی سے۔ جی سر کیسے ہیں؟ اللہ کا شکر ہے۔ سر میں نے کوئی سوال نہیں کرنا، میں نے صرف ایک چھوٹی سی بات کہنی ہے اپنے پولیٹیشینز کے لیے کہ، اور ایک میڈیا کے لیے چھوٹی سی بات کہ ایک ایشو آتا ہے جیسے لاہور میں دھماکہ ہو، پہلے وہ پکڑا گیا، ایجنٹ پکڑا گیا انڈیا کا، اس واقعے کو دبانے کے لیے لاہور میں دھماکہ کر دیا گیا۔ اب اس واقعے کو دبانے کے لیے پاناما کا یہ واقعہ کھڑا کر دیا۔ اب اس واقعے کو دبانے کے لیے ضرور یقیناً اللہ نہ کرے کوئی اور واقعہ اس طرح کھڑا کر دیا جاتا ہے۔ نہیں وہ بات یہ دیکھیے، کوئی نہیں میں آپ کی حل نکلتا ہی نہیں ہے۔ بالکل ایگزیکٹلی، ہماری عوام، میں بی بی بشرا، میں آپ ہی کی بات میں کہہ رہا تھا کہ بطور صحافی مجھے شرمندگی ہوتی ہے، ہم ایک ایشو اٹھاتے ہیں، اس پر ہم 8 10 پروگرام کرتے ہیں،
اور رزلٹ کچھ نہیں نکلا. بھول جاتے ہیں نا, دوبارہ کبھی نہیں کرتے. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے, دیکھو میں بار بار کہے چلا جا رہا ہوں کہ نواز شریف صاحب کا یہ کہنا کہ بھائی ان کی ایک بیڈ ہسٹری رہی, اچھا, اور اس کے حوالے سے ان کا یہ بھی کہنا کہ یار اب جب میں وزیر اعظم بنا تو میں نے یہ فیصلہ کیا کہ جی میرے بیٹے باہر رہیں, تو اب وہ وہاں کر رہے ہیں تو میری جان چھوڑیں, ٹھیک ہے نا. اچھا, لیکن سوال اس وقت صرف ایک بنا ہوا ہے کہ صاحب یہ تمام چیزیں کرنے کے لیے آپ کے پاس جو ہے پیسے ہنڈی حوالہ ہوا یا نہیں ہوا, یہ ہے بنیادی بات. یا یہ کہ ساری بات یہ کہ جی وہ اسٹیل مل جو آپ کی سعودی عرب میں بیچی, ٹھیک ہے نا. اچھا, اس حوالے سے بھی میں یہ سمجھتا ہوں کہ نواز شریف صاحب کو کہنا چاہیے تھا کہ ہاں جی یہ ہسٹری تھی, چونکہ 1994 میں بھی حکومت جب گئی تھی تو یہ تھا کہ الیکشن نہیں ہونے اور احتساب کریں گے رویداد خان صاحب, ٹھیک ہے, جب وہ انہوں نے توڑی تھی گورنمنٹ 1993 میں, ٹھیک ہے, اپریل. تو ہم نے کہا کہ بھی دوبارہ چونکہ یہ تو ہمارے خلاف ہی ہیں تو بس چھوڑیں. تو اچھا, اب اس حوالے سے بھی اگر کسی کو سزا دینی تھی تو وہ دینی تھی 7 پوائنٹ ایجنڈے والے, نو نواز شریف نو بینظیر. جی راولپنڈی سے کال, السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی صاحب, ڈاکٹر آصف بات کر رہا ہوں راولپنڈی سے. جی ڈاکٹر صاحب. سر میں یہ کوشچن کرنا چاہ رہا ہوں کہ ہماری جو حکومت ہے اس ٹائم, اس کے اتحادیوں کو کیوں فوراً ہی جمہوریت پہ خطرہ نظر آنا شروع ہو جاتا ہے. آج اچکزئی صاحب کی تقریر سنیں یا کل مولانا کا ملتان میں وہ میڈیا سے ٹاک, انہیں جب بھی کوئی حکومت کا کرپشن کا کیس آتا ہے, میں اسپیسیفکلی پی ایم ایل این کی بات نہیں کر رہا, پیچھے جی کسی بھی حکومت کا ہو, لیکن اس کے باوجود وہ سب کچھ آتا رہا, انہوں نے تو 5 سال پورے کیے نا. تو میرا نہیں خیال کہ اس طرح سے, لیکن اس میں دیکھیے جو خدا کے لیے سمجھنے کی کوشش کیجئے, ہم نے ساری توجہ ڈال دی ہے شریف خاندان, بھائی ان میں 220 لوگوں کے نام آئے ہیں, ان 220 میں سے ہم بہت سے لوگوں کا ذکر نہیں کر رہے کیونکہ ان میں صاف کھل کے بات کرتا ہوں, ان میں بہت سارے سیٹ ایسے ہیں جو اگر اشتہارات وغیرہ میں کیا بات کروں. جی گھوٹکی سے کال ہے, جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی فرمائیے. جی بھیا, جی فرمائیے. ہلو نصرت جاوید صاحب. جی یہ وزیر اعظم کے بچوں کا جی نام آ رہا ہے, ہاں, وزیر اعظم اور اس کی بیگم کا نام تو نہیں آ رہا ہے. جی جی صحیح ٹھیک ہے نا. پھر ہمارے پرائم منسٹر کو ڈر کس بات کا ہے؟ سٹنگ سپریم کورٹ کے جج سے تحقیقات کرائے, شور ختم کریں, شور ختم کریں. بالکل جی, ہم بھی آپ کی اس بات سے کہہ رہے ہیں کہ کوئی نہ کوئی طریقہ ہونا چاہیے کہ یہ شور ختم ہو, اور نہ صرف شور ختم ہو بلکہ یہ طے ہو کہ نواز شریف صاحب سمیت جن لوگوں کے نام آئے ہیں اگر انہوں نے واقعی ٹیکس کی چوری کی ہے تو وہ جو چوری ہے اس کی سزا کے ساتھ وہ پیسہ ہمارے ہاں واپس آئے. واپس تو کچھ بھی نہیں آنے والا. نہیں تو پھر اگر کچھ بھی نہیں آنا, اگر نتیجہ صرف ایک نکالنا ہے کہ کیونکہ آپ کا نام انامہ لیکس میں آ گیا ہے تو آپ استعفیٰ دیجئے اور گھر جائیے اور ہاں. اب اس کے بعد اب راستہ کوئی دکھا نہیں رہا ہے, اگر دکھایا تو اور گیمز دوسری بن گئی ہیں. اب بڑی احتیاط سے, بڑے احترام سے, بڑی چلاکی سے, بڑی مہارت سے, اب میں کیا کہوں, اس میں سے ایک نیا اینگل نکال لیا ہے. وہ کون سا؟ کہ پہلی مرتبہ پائیاں دی جوڑی بھی جوڑی نہیں رہی. نواز شریف ادھر, شہباز شریف ادھر, سپلٹ ہو گئی. وہ تو اگر ہوتا رہتا نا, اکثر ہی ایسی چیزیں سنتے ہیں آپ کے, ہو گیا اس پہ لڑائی ہو گئی. زیادہ ہے آپ کے خیال؟ اس دفعہ دیکھو آپ کے پاس اتنا وقت ہے کہ میں نے پہلے دن جب پاناما ہوا تھا میں نے ایک بات کہی تھی گلبینے کو, اگر آپ وہ چلا سکتے ہو تو جلدی سے چلا دو تو اس کو شاید سمجھ آ جائے میں کس طرف اشارہ کرتا ہوں. مولانا صاحب کو بلا کے یہ کہا کہ معافی تلافی, اس پہ ایک اور اینگل بھی ہے. وہ کیا؟ میں کیا بات کروں؟ نہیں پلیز کریں, نہیں کر دینا نصرت صاحب, کمان. لیکن اس میں پہلا پروگرام ہے تمہاری پارٹی بدل جائے گی, کیونکہ بات یہ چل رہی تھی, میری پارٹی بدل جائے گی. ایک بات چلی کہ پرائم منسٹر صاحب کو یہ وومن فرینڈلی راستے پر ان کی بیٹی چلا رہی. ہاں ویسے یہ I don't buy but چلیں. جی نہیں, ایک منٹ ہے, ٹھیک ہے نا, یہ آیا. اب اس میں اس وقت تم یقین مانو کہ نشانہ ہرگز پرائم منسٹر نہیں ہے, یہ پرائمریلی پرائم منسٹر نہیں ہے, ان کی
मरियम नवाज। हाँ, अच्छा, बेटे ये तो बाहर बात हैं, वो अब यही मैं है। नहीं कह रहा, मैं तो बेचारा ऐसे ही 2 टके का रिपोर्टर हूँ। हमारे बड़े जय्यद सहाफ़ी हैं, बड़े मुस्तनद, जिनका बड़ा एक थोड़ा सा सॉफ्ट कॉर्नर भी है, जमहूरियत के लिए भी है, जमहूरियत की फैमिली के लिए भी है। अंसार अब्बासी साहब, ओह वाकई बहुत फैमिली मैन। अंसार भाई ने 8 अप्रैल को पनामा पेपर स्टॉर्म वरीसम फॉर नवाज नॉट फॉर शहबाज। ओह मतलब यानी 8 क्या अप्रैल -1 छपा हुआ ना। formula PMLN भाई कैसे मैं बात कुछ करें? नहीं कह रहा, मैं तो भाई कोट कर रहा हूं, मैं तो सिर्फ कोट कर रहा हूं। अच्छा, अब इसमें उन्होंने ये कहा कि जनाब इसमें जो असल मसला है वो हसन और हुसैन नवाज के नहीं है, क्योंकि बाहर है वो। ये प्रॉब्लम है नॉट सो कंफर्टेबल है मरियम नवाज। अच्छा। और इसमें वो अपनी स्टोरी में ये कहते हैं कि मरियम बीबी तो ये कह रही हैं कि वो तो सिर्फ ट्रस्टी हैं, लेकिन यही जो कहा था कागजात हैं उसमें उनको बेनिफिशियल ओनर कहा गया है। ठीक, there's a contradiction उनके स्टेटमेंट में और जो खबरें आ रही हैं ये हो सामने। गई ना ठीक, बात, मगर वक्फे का समझ में आ रही है। अब मैं Yes. आपको मजीद बताता हूँ, लेकिन ब्रेक वाकया के बाद। उस तरफ जा रहा है ज्यादा। चले वक्फे के बाद मजीद जो वाकया है वो नुसरत साहब से सुनते हैं, तब तक के लिए हमारे साथ रहिएगा। हमें ईमेल करना चाहते हैं अगर आप, तो बोल pakistan@dawn-news-tv पे आप हमसे रब्ता कर सकते हैं। अच्छा, मैं जो आपके साथ ये सारी बातें कर रहा हूँ ना, इसके पीछे एक पूरी तारीख है, एक हिस्ट्री है। नवाज शरीफ साहब ने जो एकदम से अपनी एक्टिविटीज छोड़कर जो बैठ गए हैं ना, इट शोज कि वो ही स्मेलिंग समथिंग। ओके, अच्छा, क्या वो खतरा उनको नवाज अपने भाई शरीफ से की लग रहा है इंस्टिंक्ट मुझसे जो है इस हवाले से बहुत ही स्ट्रीट स्मार्ट। ओके। वो उनके वो जो है ना वो उस पे ना जाएं। तो आप मैं you're buying the आपको ये शहबाज शरीफ बता रहा theory? हूं कि 1996 दूर परे किसी को ये अंदाजा ही नहीं था कि फारूक लगारी साहब जो हैं वो बेनजीर की हुकूमत को डिसमिस करने को तैयार बैठे हैं। तो मैं था, मोहम्मद मालिक, जफर अब्बास, आमिर मतीन, हम 4-5 सहाफ़ियों को ख़ास तौर पर इन्होंने मरी बुलाया, हमारे साथ बहुत देर तक गुफ्तगू करते रहे। चौधरी निसार भी वहाँ थे, मियाँ साहब भी थे। जब हम जुदा हो रहे थे तो मैंने उन्हें कहा कि जी आपका तो स्टाइल कुछ इस तरह का है कि इलेक्शन होने वाले हैं एंड यू आर बिकमिंग द प्राइम मिनिस्टर, तो क्यों? तो उन्होंने मेरे कंधे पे हाथ रख के कहा कि मैं कभी पहले भी वज़ीर आज़म रहा हूँ, मुझे पता हो, बॉडी लैंग्वेज से पता चल जाता है कि व्हेन वज़ीर आज़म इज गोइंग। ये इनके कोट अनकोट है मेरे उनको साथ। क्या वो अपने आप मतलब शीशे में देख उस के अपनी वक्त बॉडी उनका लैंग्वेज ये ख्याल था कि प्राइम मिनिस्टर उस वक्त जो थी मोहतरमा बेनजीर उनकी लग रहा था, भुट्टो, उनको अंदाजा हो गया था। उनको अंदाजा हो चुका है कि शी इज ऑन हर वे आउट एंड देयरफॉर आई एम कंक्लूडिंग दिस। एनीवे, ओके, मैं इससे हरगिज ये नहीं कह रहा हूं कि वो गुस्से में है, कि उनका ये ख्याल है कि उन्हें जिस किस्म की सपोर्ट मिलनी चाहिए थी अपनी जमात की तरफ से, अपने वज़रा की तरफ से, अपने भाई की तरफ से। शायद वो भी नहीं है। ओके, ठीक है, ठीक। अब आप ये देखिए, मुझे एक शहबाज शरीफ का बयान दीजिए जहां उन्होंने माइक तोड़ा हो जब से पनामा लगा है क्या कि जरूरत मेरे भाई पे इल्जाम लग रहा है। क्या जरूरत है नुसरत साहब, ऐसे कि आपने खुद ही हेडलाइन जो अंसार अब्बासी साहब उसके की स्टोरी बाद की बताई, उनकी तो मसला ही नहीं हो दूसरा एंगल क्या आ रहा है, दूसरा, और कल आप ये देखो संडे के होते हुए भी आमतौर पर ये होता है कि वीकेंड पे दोनों हजरात इकट्ठे होते हैं, ये वो आज उधर। नहीं गए प्राइम मिनिस्टर, लेकिन यहीं थे। शहबाज साहब बहुत कलेक्टिव थे, रिलैक्स लोगों से मिक्सिंग विद पीपल। अब दूसरा ये देखो, आज ही फिर अंसार भाई ने अपना कॉलम लिखा सिर्फ वजीर आजम के लिए। ठीक है, ओके, उसमें उन्होंने फरमाया कि हर चीज धरने के बाद फिट लग रही थी, लेकिन इस माहौल में मियाँ साहब से इनकी दानिश में क्या गुनाह हुआ, कुछ इतने बाएतमाद हो गए कि उन्होंने बड़े बोल्ड फैसले करने शुरू कर दिए, क्या किया मियाँ साहब ने? जिससे मगरब भी उनसे मुतासिर नजर आया। उन्होंने पाकिस्तान को लिबरल बनाने का नारा बुलंद करने के साथ साथ इस ज़िम्न में कुछ अहम फैसले भी कर डाले। मसलन मसलन के मुमताज कादरी की कोर्ट जो कोर्ट की थी उस पे इम्प्लीमेंट करवा क्या उनको दिया। क्रेडिट तो मिला उसको? अब चले वो हाथ मेरे में भाई चला जो गया। हैं वो कुछ इस तरह कर रहे हैं कि शायद ये इस पे बारी ताला भी नाराज हो गया और तंबीह आ गई। ठीक है जी, तो पता इस अब के पीछे लेकिन है दूसरी उनकी तरफ साहबजादी मरियम नवाज, फिर वही बात आ गई। लिबरल अब मगरबी। ये कि न सिर्फ इन्होंने, दूसरी तरफ हारून रशीद साहब ने भी बाकायदा ये जो हर चारागरी को चारागरी से ग्रेस था, उसमें भी उन्होंने ये कहा है कि खानदान के दूसरे अफराद, क्योंकि आम तौर पर ये होता था कि जब भी कभी माजी में अटैक हुआ है ये प्राइम मिनिस्टर नवाज शरीफ साहब पे,
تو شہباز صاحب یعنی all family as a family they would face it ٹھیک and confront it. اس دفعہ حفصہ شہباز صاحب کا کوئی آپ کو بیان نہیں کوئی شہباز شریف فیملی ہی اس پہ بالکل فیملی سے اگر آیا تو یعنی بی بی تہمینہ کا بھی آیا اور وہ یہ آ کہ بھئی بانٹ دو اپنا سارا مال بال اور بس 10 مرلے کے رہ جاؤ. ایک چیز ویسے پوائنٹ آؤٹ کرنا چاہتی ہوں صاحب یہ ساری بات کیوں ہے؟ اس ساری بات سے ایک شکست خوردہ ذہنیت کی عکاسی ہے کہ وہی باتیں جو ہم کہتے تھے کہ اچھا جی میاں صاحب استعفیٰ دیتے تو گھبرائے نہیں, وزارت عظمیٰ گھر میں رہے گی, شہباز صاحب بن جائیں گے. نواز شریف استعفیٰ دیں گے تو then he will call for fresh elections. وہ یہ ہوگا پنجابی میں کہتے ہیں نہ کھیڈاں گے نہ کھیڈن دیں گے, then he will go to اسمبلی this ساتھ لے کے extent. جائیں گے. یہ اگر کوئی سوچ رہا ہے کہ ہائے اللہ یہ اسمبلی بچا لیں, یہ جمہوریت بچا لیں اور یہ دکھنا اس طرح پر نصرت صاحب وہ 200 لوگوں میں اسمبلی کا تو نام نہیں ہے, اسمبلی کے لوگ تو میرے خیال میں بچے میں سوائے ایک عثمان سیف اللہ صاحب سینیٹر صاحب ان کا فیملی کا, لیکن اس کے علاوہ نو ون ایلس فرام دی نیشنل اسمبلی. میں پھر یہ کہہ رہا ہوں کہ بجائے سلوشن دینے کے ہم کانسپریسی تھیوریز گڑھ رہے ہیں. ہم دیکھ رہے ہیں کہ شہباز نواز ٹان ڈان سولوشن عمران خان پھر چلو رائیونٹ کیسے سیاستدان کی ذمہ داری ہے اپنی کون سی ذمہ کہ داری بھائی اگر, کیونکہ میں تو سیاست میں نہیں ہوں, آپ ایک عام آدمی کے نقطہ نظر سے جب وہ اس نے آج چودھری صاحب کی تقریر سنی ہوگی اور پھر چودھری نثار علی خان صاحب کی جوابیہ غزل سنی ہوگی, پھر عمران خان صاحب کی تقریر سنی ہوگی, وہ یہ کہیں گے سارے ایک جیسے ہیں یار, سب چور ہیں لٹیرے ہیں یہ وہ. اگر وہ یہ لوگ اگر یہ کرتے ہیں تو یو آر ریسپانسبل. یہ ایسے ہے جیسے میں ایک صحافی کے طور پر جب میں نے اپنا کردار ادا کرنا چھوڑ دیا تو وہ کہتے ہیں وہ اینکر ہیں جی بس یہ تو صحیح ہے, ٹھیک ہے نا جی. تو ہم نے جیسے صحافت کی لٹیا دبوئی تو سیاستدانوں نے سیاست کی لٹیا ڈبوئی. بالکل. اب اس سے لیکن وہ سلوشن نہیں ہے, وہ معاشرے کو آگے لے کر نہیں جاتا. ٹھیک ہے اب میں یعنی بہت دفعہ مجبور ہو جاتا ہوں. اب آج میں طاہر شاہ کی میں نے کہا یار قندیل بلوچ کا انٹرویو کرتے ہیں, وہ سنا ہے قندیل بلوچ اینکرز کو کہتی ہے کہ آپ اپنا سی وی بھیجیں, پھر میں یہ دیکھنا چاہتی ہوں کہ آپ کے ٹویٹر فالوور کتنے ہیں, مطلب اگر ان سے کم ہے تو پھر اور آپ کے پروگرامز کی جنرل ریٹنگ مجھے بتائیں. اور ایک دو حضرات نے بھیجے بھی بھائی دوستو. لیکن اب یہ کہ میں نے تو نہیں, اسی لیے میں نے ڈر کے مارے ایان علی سے بھی رابطہ. اب کیا کریں جب ہم لوگ خود بجائے سیریس ایشوز کو لینے کے, لیکن میں پھر کہہ رہا ہوں کہ مجھے مجبور کرے گا اسٹرکٹ رہنے کے لیے پولیٹیشین, اور وہ نہیں کر رہا ہے تو بس وہ مجھے کلوزنگ کا کہہ رہا ہے تو بس چھوڑو. کیسے اس پہ تبصرہ کریں گے کہ رائے ونڈ جانا ہے یا نہیں جانا, دھرنا کہاں ہوگا. کل ملیں گے, خدا حافظ.